السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. محترم ناظرين الكرام، خواتين وحضرات، آج کی میری گفتگو جمعہ کے دن سے متعلق جو احادیث وارد ہیں انہیں بیان کرنے کی کوشش کروں گا کہ جمعہ کے دن کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا باتیں کہی ہیں. آئیے ہم دیکھیں کہ جمعہ کا دن کتنی اہمیت کا حامل ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جمعہ کے دن کے بارے میں کس قدر توجہ، کتنی تنبیہات وارد ہیں. اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ، اے ایمان والو جب جمعہ کی نماز کے لیے اذان دے دی جائے، جب جمعہ کے دن نماز کے لیے اذان دے دی جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو، کوشش کرو، اور کاروبار، تجارت، خرید و فروخت چھوڑ دو، یہ تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. جب جمعہ کی نماز ختم ہو جائے تو اب اللہ کی زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل اور اس کی روزی کو تلاش کرو. اللہ کا ذکر کثرت سے کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. یہ سورہ جمعہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا. اب آئیے ان احادیث پر نظر ڈالتے ہیں جو جمعہ کے دن سے متعلق پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد ہیں. جہاں تک جمعہ کے دن کی فضیلت کا تعلق ہے، صحیح ابو داؤد کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من افضل ایامکم یوم الجمعہ، تمہارے افضل دنوں میں جمعہ کا دن ہے. جمعہ کا دن تمام ایام میں افضل اور اہمیت کا حامل ہے. جمعہ کے دن ہی حضرت آدم کو پیدا کیا گیا، وفیہ قبضا، جمعہ کے دن ان کی موت آئی، وفیہ النفخہ، اسی دن
سور میں پھونک مارا جائے گا، اسی دن قیامت آئے گی. یہ ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے جمعہ کے دن کے بارے میں. ایک دوسری حدیث جو صحیح مسلم کی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. پانچ وقت کی نمازیں اور جمعہ دوسرے جمعہ تک اور رمضان اگلے رمضان تک بیچ کے تمام گناہوں کے لیے کفارہ ہے. وہ کون سے صحابی ہیں جنہوں نے تابعی کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا؟ دوست مجھے اس وقت یاد نہیں ہے، مجھے علم نہیں ہے اس وقت، علم ہونے پر کسی وقت انشاءاللہ خبر کروں گا، معذرت خواہ ہوں. تو اگر کبیرہ گناہوں سے بچا جائے تو جمعہ دوسرے جمعہ تک پانچ وقت کی نمازیں، ایک رمضان سے دوسرے رمضان کے بیچ کے تمام چھوٹے چھوٹے گناہوں کو اللہ تبارک و تعالی معاف فرما دے گا. یہ جمعہ کی نماز تمام چھوٹے گناہوں کے لیے کفارہ بن جائے. اور مسلم کی ایک دوسری حدیث میں یوں وارد ہے، خیر یوم طلعت علیہ الشمس یوم الجمعہ، تمام ایام جن پر سورج طلوع ہوتا ہے ان تمام ایام میں سب سے خیر اور افضل اور بہتر دن جمعہ کا. فیہ خلق آدم، اسی جمعہ کے دن حضرت آدم کو پیدا کیا گیا. وفیہ ادخلا، اسی دن وہ جنت میں داخل کیے گئے. وفیہ اخرجا، اور اسی دن انہیں جنت سے نکالا گیا. ولا تقوم الساعة الا في يوم الجمعة، اور قیامت بھی جمعہ کے دن ہی آئی. اس لیے جمعہ کے دن کے بارے میں انتہائی متوجہ رہیں، سترک رہیں اور جمعہ کے دن کو ضائع نہ ہوں. ابو داؤد کی ایک صحیح حدیث میں یوں ہے، جمعہ کے دن درود شریف کے بارے میں، کہ ان من افضل ایامکم یوم الجمعہ فاکثروا علی من الصلاۃ فیہ فان صلاتکم معروضۃ علی، اور لمبی حدیث ہے. جمعہ کے دن تمہارے افضل ایام میں سے ہے، جمعہ کا دن، لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ زیادہ سے زیادہ جمعہ کے دن میرے اوپر درود و سلام بھیجو، اللہم صلی علی محمد و بارک وسلم، کیونکہ تمہارا درود و سلام میرے اوپر پیش کیا جاتا ہے. تو جمعہ کے دن کثرت سے درود و سلام پڑھنا چاہیے، غفلت نہیں برتنی چاہیے، ایسے بھی درود کی بہت بڑی فضیلت ہے، عام دنوں میں بھی پڑھتے رہنا چاہیے. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، من صلی علی مرة واحدہ صلی اللہ علیہ بھی عشر، جو میرے اوپر ایک بار درود بھیجتا ہے اللہ اس پر 10 رحمتیں اتارتا ہے. درود کے اور بہت ساری فضائل ہیں. جمعہ کے دن کے بارے میں ایک بات یہ جان لیں،
कि उस दिन एक ऐसी घड़ी है और वो घड़ी बहुत मुख्तसर है कि बंदा अगर उस घड़ी को पाले और दुआ में अल्लाह रब्बुल आलमीन से सवाल करने में उसको गुजार दे तो उस घड़ी में जो बंदा दुआ करेगा अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल कर लेगा। सही बुखारी की रवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जुमा के दिन के बारे में फी सातुन युवाफिकुहा अब्दुल मुस्लिमुन وهو قائم يصلي يسأل الله تعالى شيئا إلا أعطاه. جمعة کے دن ایک ایسی گھڑی ہے کوئی بھی مسلمان بندہ نماز پڑھتے ہوئے اللہ رب العالمين سے سوال کرتے ہوئے اگر اس گھڑی کو پا لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے، جو وہ مانگتا ہے اسے عطا کر دیتا ہے. جمعہ کے دن غسل کرنا اور سویرے مسجد جانا اس کی بہت بڑی فضیلت ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة، جو شخص جمعہ کے دن غسل کرے جنابة کے غسل کی طرح اچھی طریقے سے، ثم راح پھر مسجد جائے فكأنما قرب بدنه، سویرے جو شخص گیا گویا کہ اس نے ایک اونٹ کا صدقہ دیا. ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، جو دوسرے پہر میں گیا اس نے گویا ایک گائے صدقہ دیا. ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا، اور جو شخص تیسرے پہر میں جمعہ پڑھنے گیا اس نے گویا کی کبشن اقرن ایک سیندار میڑھا صدقہ کیا. ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، جو شخص چوتھے پہر میں گیا اس نے گویا کی ایک مرغی کا صدقہ کیا. من راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة، اور جو شخص پانچویں پہر میں گیا گویا کہ اس نے ایک انڈا صدقہ کیا. فإذا خرج الإمام، جب امام نکلتا ہے خطبے کے لیے حضرت الملائکہ تو فرشتے بھی خطبہ سننے کے لیے آ جاتے ہیں، وہ سمعون الذکر اور وہ بھی خطبہ سننے لگتے ہیں. یہ حدیث صحیح بخاری کی ہے، اس لیے سویرے سے سویرے جمعہ کے دن مسجد میں جانی چاہیے، خاص کر اذان سے پہلے. اذان سے پہلے اگر آپ پہنچ گئے مسجد میں تو دروازے پر موجود فرشتے آپ کا نام لکھتے ہیں، لیکن اگر اذان ہو گئی تو پھر فرشتے رجسٹر بند کر کے خطبہ سننے لگ جاتے ہیں اور آپ کا نام اس رجسٹر میں نہیں لکھا جاتا. جیسا کہ بخاری شریف کی حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا كان يوم الجمعہ كان على كل باب من ابواب المسجد الملائكه فيكتبون الاول فالاول، جب جمعہ کا دن آتا ہے فرشتے مسجد کے تمام دروازوں پر حاضر ہو جاتے ہیں
اور ہر آنے والے کا نام لکھتے ہیں ترتیب کے ساتھ، جو پہلے آیا اس کا پہلے، جو بعد میں آیا اس کا بعد، یہاں تک کہ جب اذان ہو جاتی ہے اور امام منبر پر آ جاتا ہے تو فرشتے اپنا رجسٹر بند کر دیتے ہیں اور خطبہ سننے لگتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ اذان ہو جانے کے بعد جو لوگ مسجد جاتے ہیں ان کا نام اس رجسٹر میں نہیں لکھا جاتا. جمعہ کے سلسلے میں ایک بات یہ یاد رکھنی ہے کہ غسل کر کے خوب پاکیزہ ہو کر کے اور جس قدر ممکن ہو سکے خوشبو لگا کر کے مسجد جانا چاہیے، اور مسجد جا کر کے گردنیں پھلا کر آگے نہیں جانا چاہیے دعائیوں کو ہٹاتے ہوئے. بہت شوق ہے تو پہلے آئیے، جو لوگ پہلے سے بیٹھے ہوئے ہیں بعد میں آنے والا پہلے لوگوں کی گردنیں پھلا کر کے آگے نہیں جائے گا. اور بغیر گردن پھلائے ہوئے آپ جائیں، جو کچھ اللہ تعالی نے آپ کے مقدر میں لکھا نوافل پڑھیں، پھر خاموش رہیں جب امام خطبہ شروع کر دے. اگر آپ یہ سارے کام کر لیں، یعنی جمعہ کے دن غسل کر لیں، اچھی طرح پاک ہو جائیں، خوشبو لگا لیں، کسی کی گردن نہ پھلا کریں، جس قدر ممکن ہو نوافل پڑھیں، امام خطبہ دے تو خاموش رہیں، تو صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اللہ نے فرمایا غفر له ما بینه وبین الجمعۃ الاخرى، تو اس جمعہ سے اس جمعہ تک کے اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں. اتنا بڑا اجر ہے جمعہ کے دن اس پابندی کا. گردنے پھلاگنے سے متعلق ایک خاص تنبیہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو کی. وہ داخل ہوئے اور گردنے پھلاگ کر آ رہے تھے، اللہ کے نبی نے دیکھ لیا، آپ نے غصے سے کہا اجلس فقط آزیتا، بیٹھ، تو نے بہت تکلیف دیا لوگوں کو، اب مزید نہیں. تو گردنے پھلانگنا گویا کہ نمازیوں کو اور جن کے اوپر سے آپ جا رہے ہیں ان کو تکلیف دینا ہے. بہت سے لوگ کام کرتے ہیں. اور ابو داؤد کی ایک صحیح حدیث ہے، اس کو خاص طور پر سنیں. جمعہ کے دن کی بہت بڑی فضیلت، ایک دن محنت کی وجہ سے آپ کو ایک سال روزے رکھنے کا، ایک سال تہجد پڑھنے کا ثواب ملے. حدیث سماعت کیجیے. اوس ابن اوس بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من غسل یوم الجمعہ، جو شخص جمعہ کے دن خوب اچھی طرح غسل کرے، ثم بکر وابتکر، پھر انتہائی سویرے وہ مسجد جائے، ومشا ولم یرکب، پیدل جائے، سوار ہو کر نہ جائے، ودنا من الامام، اور ایک دم آگے جا کر کے امام کے قریب بیٹھے، فاستمع، اور امام کا خطبہ سنے، ولم یلغو، اور کوئی لغو اور لایانی حرکت نہ کرے، فإن له بكل خطوة، تو جتنے قدم وہ اٹھاتا ہوا مسجد گیا ہے، عمل و سنتن، ایک سال کی کارکردگی کا ثواب ملے گا. ہر قدم کے بدلے اس کو ایک سیام وقیام، اجر سیام وقیام، ایک سال روزے کا اور ایک سال تہجد کا ثواب ملے گا ہر قدم کے بدلے، اگر آپ اچھی طریقے سے غسل کر کے انتہائی سویرے مسجد گئے، پیدل گئے، سوار ہو کر کے نہیں گئے، امام کے قریب بیٹھے، غور سے خطبہ سنا آپ نے، کوئی اللہ وہ کام نہیں کیا، تو آپ کے ہر قدم کے بدلے آپ کو ایک سال روزے کا اور ایک سال تہجد کا ثواب ملے گا.
صحیح مسلم کی ایک حدیث کے مطابق جمعہ کے دن غسل کرنا انتہائی تاکید ہے، سخت تاکید ہے جمعہ کے دن غسل کرنے کے بارے میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غسل یوم الجمعہ واجب على كل محتلم، ہر بالغ آدمی پر جمعہ کے دن غسل کرنا واجب ہے. یہاں واجب تاکید کے معنی میں، کیونکہ ایک دوسری روایت سے پتہ چلتا ہے کہ جمعہ کے دن غسل واجب نہیں ہے، تو دونوں روایتوں کو ملانے سے علماء نے واجب کا معنی یہ لیا کہ تاکید ہے، سخت تاکید ہے. دوسری حدیث کیا ہے؟ ترمذی کی حسن حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من توزع یوم الجمعہ فبها نعمت، جو شخص جمعہ کے دن صرف وضو کر کے چلا جائے تو اس کے لیے بہتر اور اچھا ہے. ومن اغتسل، اور جو غسل کر لے فالغسل افضل، تو غسل اور افضل ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ غسل افضل ہے، واجب نہیں ہے. جمعہ کے دن امام کا خطبہ خاموشی سے سننا چاہیے، بات بت کہی بالکل نہیں کرنی چاہیے، حتیٰ کہ اگر کوئی بات کر رہا ہو تو اسے ٹوکنا بھی جرم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا قلت لصاحبك يوم الجمعه انصت والامام يخطب فقد لغوت، رواه البخاری. اگر امام خطبہ دے رہا ہے، کوئی آدمی کوئی حرکت کر رہا ہے اور آپ نے اپنے اس ساتھی سے کہا کہ چپ، تو بھی آپ نے لغو کیا، ایک نامناسب بیجا اور لائنی بات کیا آپ نے جو کہ آپ کو نہیں کرنی چاہیے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی بدماشی کر رہا ہو، باتیں کر رہا ہو، بچے گڑبڑ کر رہے ہوں، تو کیا ذرہ برابر بھی انہیں تنبیہ نہ کی جائے خطبے کے وقت میں؟ خاموش رہا جائے، وہ شور کرتے رہے، پورا فساد ماحول بن جائے؟ نہیں، بلکہ اس کو اشارے سے چپ کیا جائے، کچھ اس انداز سے کہ آواز نہ ہو. اگر وہ اشارے کو نہ سمجھے تو مختصر بات کو چپ ہو جاؤ، خاموش ہو جاؤ، اور اس سے زیادہ کچھ نہیں. اس قدر احترام ہے جمعہ کے خطبے کا، کیونکہ بعض علماء کہتے ہیں کہ وہ دو رکعت کے برابر ہے. ظہر کا ہمیں چار پڑھنی تھی، آج جمعہ میں دو رکعت پڑھنی ہے، تو یہ خطبہ دو رکعت کے برابر ہے، اس لیے بات نہیں کرنا چاہیے. مستدرک حاکم کی روایت کے مطابق جسے علامہ البانی نے صحیح کہا ہے، جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھنا مستحب ہے، کار ثواب ہے جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھنا. اللہ نے فرمایا من قرأ سوتا سورة الکہف یوم الجمعہ اضاء له من النور ما بین الجمعتین، جو شخص جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھے گا اسے نور عطا ہوگا دو جمعہ کے درمیان، ایک ہفتہ بھر کے لیے اللہ تعالیٰ سے نور عطا کرے گا. یہ حدیث مستدرک حاکم کی ہے، البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح کہا. سورہ کہف کی ایسے بھی بڑی فضیلت ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے جو شخص سورہ کہف کے شروع سے 10 آیات حفظ کر لے وہ دجال کے فتنے سے محفوظ ہو جائے گا. بعض روایت میں ہے کہ آخر کی سورہ کہف کی جو 10 آیات حفظ کر لے وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا. جمعہ کے دن کی ایک فضیلت یہ بھی ہے، اگر کوئی جمعہ کی رات میں یا جمعہ کے دن میں مر گیا تو اس کی موت کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھی موت بتائی ہے، عذاب قبر سے وہ محفوظ رہے گا. جمعہ کے دن کی موت اچھی موت کی علامت ہے. جمعہ کے دن کے بارے میں ایک بات خاص طور پر یہ یاد رکھیں،
کہ جمعہ کا دن اتنی فضیلت والا دن ہے، ہماری عید کا دن ہے، لیکن خاص طور پر ہمیں جمعہ کے دن روزہ نہیں رکھنا ہے. اگر رمضان ہے جمعہ آ گیا تو رکھ لیے، شعبان کے روزے رکھ رہے ہیں اسی میں جمعہ آ گیا تو رکھ لیے، مہینے کے تین دن روزہ رکھ رہے ہیں یام بیس کے بیچ میں جمعہ آ گیا تو رکھ لیے، روزہ آپ کا ٹوٹا ہوا ہے مسلسل روزہ رکھ رہے ہیں اس میں جمعہ آ گیا تو رکھ لیے، لیکن باقاعدہ خاص طور پر جمعہ کی فضیلت کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن روزہ رکھنے سے منع کیا. جمعہ کے دن کے بارے میں ایک بات اور یاد رکھیں، خطبہ مختصر ہونا چاہیے اور نماز لمبی ہونی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خطبہ مختصر ہونا اور نماز کا لمبی ہونا یہ آدمی کے ہوشیار صاحب فہم ہونے کی علامت ہے. خطبہ مختصر ہو، نماز لمبی ہو. جمعہ کے دن کے بارے میں ایک بات یہ یاد رکھ لیں کہ اگر عید یا بقرعید جمعہ کے دن پڑ جائے تو جمعہ کی نماز فرض نہیں ہے. عید الاضحیٰ اور عید الفطر کے دن اگر جمعہ ہو تو جمعہ کی نماز واجب نہیں ہے، بلکہ اس کی جگہ پر آدمی ظہر پڑھ سکتا ہے. جمعہ کے سلسلے میں ایک بات یاد رکھیں کہ حالت سفر میں غلام کے لیے اور عورتوں کے لیے جمعہ کی نماز فرض نہیں ہے، یہ لوگ اس کی جگہ پر ظہر پڑھ سکتے ہیں. جمعہ کے سلسلے میں ایک بات یہ یاد رکھیں کہ عام طور سے ضرورت کے تحت ظہر اور عصر کو ملا کر پڑھ سکتے ہیں جمع تقدیم، یعنی ظہر میں عصر آپ ملا کر پڑھ سکتے ہیں ضرورت کے تحت، لیکن جمعہ کے ساتھ عصر کو ملانا یہ ثابت نہیں، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. ظہر کے ساتھ عصر ملائیں گے لیکن جمعہ کے ساتھ عصر ملانے کی کوئی دلیل نہیں ہے. جمعہ کے دن کے بارے میں ایک خاص بات یاد رکھیں کہ جمعہ چھوڑنے سے بچیں. اگر آپ جمعہ چھوڑیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے دل پر مہر لگا دے گا اور آپ غافلوں میں شمار ہوں گے. صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَيَنْتَهِيَنَّ أَقْوَامٌ أَنْ وَدِعَهُمُ الْجُمْعَاتِ أَوْ لَيَخْتِمَنَّ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ ثُمَّ لَيَكُونَنَّ مِنَ الْغَافِلِينَ. رواہ مسلم. لوگ جمعہ کو چھوڑنے سے باز رہے، کئی کئی جمعہ چھوڑنے سے باز رہے، ورنہ اللہ تعالی ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا اور وہ غافلوں میں سے ہو جائیں گے. تو جمعہ نہیں چھوڑنا چاہیے، پابندی کے ساتھ جمعہ کی نماز پڑھنی چاہیے. جمعہ کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبے میں سورہ قاف کی تلاوت کیا کرتے تھے. سورہ قاف کی تلاوت آپ کی یوں ہوتی تھی کہ بعض صحابیات کا بیان ہے کہ ہم نے حالت خطبہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ قاف سن سن کر کے سورہ قاف کو یاد کر لیا. جمعہ کے سلسلے میں ایک بات اور یاد رکھیں کہ اگر آپ جمعہ کی نماز کے لیے آئیں، مسجد میں داخل ہوں، امام خطبہ دے رہا ہو، تب بھی دو رکعت پڑھے بغیر نہ بیٹھیں. ایک بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے، حضرت سلیق قطفانی آئے اور بیٹھ گئے. اللہ کے نبی نے خطبہ روک کر کے ان کو خطاب کیا اور فرمایا یا سلیق قم وصلی رکعتین، اے سلیق اٹھو اور دو رکعت نماز پڑھو. پھر آپ نے فرمایا اذا جاء احدکم المسجد والامام یخطب فَلْيُسَلِّ رَكَعَتَيْنِ وَلْيَتَجَوَّزْ فِيهِمَا. جب تم میں کا کوئی جمعہ کے لیے آئے اور امام خطبہ دے رہا ہو
تب بھی دو رکعت نماز پڑھے، البتہ اب جو دو رکعت نماز کو مختصر پڑھے. جمعہ کے دن کے بارے میں ایک خاص بات یہ ہے کہ جمعہ کے نماز سے پہلے کوئی متعین سنت نہیں ہے، بلکہ آدمی مسجد میں گیا ہے، خطبہ شروع ہونے سے پہلے جس قدر ہو سکے وہ نوافل پڑھے، خوب پڑھے، نوافل پڑھے، تلاوت کرے، ذکر و اذکار کرے، اللہ کے مسلم پر درود و سلام بھیجے. ظہر کی طرح کوئی متعین جو ہے راتبہ نہیں ہے جمعہ کی نماز میں. البتہ جمعہ کی نماز سے سلام پھیرنے کے بعد حدیث میں دو باتیں وارد ہیں. ایک حدیث میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کی نماز کے بعد دو رکعت سنت پڑھی، اور ایک میں ہے چار رکعت سنت پڑھی. تو چاہے تو آپ دو رکعت پڑھیں، چاہے چار رکعت پڑھیں. اور ایک تطبیق یہ بھی ہے کہ اگر آپ مسجد میں پڑھیں تو چار رکعت پڑھیں، اور اگر گھر جائیں تو دو رکعت نماز پڑھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جمعہ کے دن کے جو فضائل اور جو برکات ہیں اس سے ہمیں فائدہ حاصل کرنے کی توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.